बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। गरीदा फारूकी साहिबा के शो की वजह से एक बहुत बड़ा फड्डा हो गया। गरीदा फारूकी साहिबा को सहाफ़ी नुमा टाउट कहा गया, इस पर हम बात करेंगे। क्यों कहा गया, किसने कहा। लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है, चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। तो तारिक मतीन साहब कुछ रोज़ के लिए अवेलेबल नहीं है, वो आउट ऑफ स्टेशन है। जैसे ही वो यहाँ आएंगे हमें ज्वाइन कर लेंगे, लेकिन तब तक ये जो भारी जिम्मेदारी है ये मेरे नाजुक कंधों पर है। आप दुआ करेंगे, आप सपोर्ट करेंगे, इंशाल्लाह ये वक्त हम इंशाल्लाह खुश उसलूबी के साथ गुजारेंगे। और सबसे पहले आपको ये बताएंगे गरीदा फारूकी साहिबा के साथ हुआ क्या है। गरीदा फारूकी साहिबा का शो था और उस शो में हमने एक नाकाबिले यकीन मनाजिर देखे। नाकाबिले यकीन मनाजिर में क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि इस शो में फवाद चौधरी साहब ने शिरकत की। फवाद चौधरी साहब ने शिरकत की और ज़ाहिर है सियासतदानों को आपने देखा है कि वो शिरकत करने के बाद अपने किसी भी प्रोग्राम का वो क्लिप शेयर करते हैं, अपने किसी बयान का जो वो दे चुके होते हैं किसी भी शो में। तो गरीदा साहिबा के शो का उन्होंने क्लिप किया शेयर। उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों की जो मोहब्बत है इस वक्त और मुल्क से बाहर हैं, शहबाज गिल साहब, और यहाँ पर उनके साथ जो कुछ हुआ या मुबैना तौर पर जो कुछ हुआ वो दास्तान कई मरतबा बता भी चुके हैं। तो शहबाज गिल साहब मैदान में आए और उन्होंने बाकायदा तौर पर फवाद चौधरी साहब को ये कहा। क्या कहा है मैं आपके सामने रख देता हूँ कि चौधरी साहब ऐसे घटिया सहाफ़ी नुमा टाउट के प्रोग्राम पर जाकर आप अपने नाम का नुकसान करेंगे। इन्होंने सहाफ़त नहीं की, ख़तरनाक टाउट गिरी की है। इनके शो पर बैठना इस पूरी मूवमेंट की तौहीन है, यानी पूरी तहरीक की तौहीन है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त जारी रखे हुए है। ये शहबाज गिल साहब ने कहा। उसके बाद फिर हमने देखा कि फवाद चौधरी साहब ने इसका रिप्लाई किया, इसका रिस्पांस। और फवाद चौधरी साहब ने क्या कहा, उन्होंने कहा कि सहाफ़ी और सियासतदान मुस्तकिल हकीकतें हैं, बाकी लोग आते जाते रहते हैं। अपने नुक्ता नज़र के ख़िलाफ़ बात करने वालों को भी स्पेस देनी होती है। जमहूरियत इसी उसूल पर खड़ी है। इंशाल्लाह आप वापस आएंगे तो ये सारे नाक़िदीन उस वक्त आपके साथ होंगे। वक्त बदलते कौन सी देर लगती है, ये फवाद चौधरी साहब ने कहा है। अब देखें, फवाद चौधरी साहब ने कहा और शहबाज गिल ने ऐसा मान लिया, ऐसा तो बिल्कुल नहीं है। इन्होंने बाकायदा तौर पर नाम नहीं लिया फवाद चौधरी साहब का और किसी और का भी नाम नहीं लिया, लेकिन इन्होंने जो बात की, जो निशाना बांधा, वो सीधा सीधा फवाद चौधरी साहब के ऊपर था। गरीदा फारूकी साहिबा क्या है, क्या मैं आपको रख देता हूँ। लेकिन उससे पहले जो शहबाज गिल साहब ने लिखा है, रिस्पांस तो अपने तौर पर उन्होंने किया है, लेकिन ये बिला वास्ता तौर पर, जिसे कहते हैं इनडायरेक्ट रिस्पांस, ये शहबाज गिल साहब ने सीधा लिख दिया है फवाद चौधरी के नाम। कुछ दोस्त गरीदा फारूकियों, अब देखें गरीदा फारूकियों, इससे मुझे सोहेल बड़ाई साहब याद आ गए कि उनकी ज़बान ऐसी है कि वो बाजवों, ज़हीरुल इस्लामों, फैज़ हमीदों ऐसे करके कॉलम्स लिखा करते हैं। तो शायद उनसे मुतासिर हैं शहबाज गिल साहब। ने लिखा है कि कुछ दोस्त गरीदा फारूकियों और अफसार आलम जैसे टाउट्स के प्रोग्राम में जाकर शिरकत कर रहे हैं। काफ़ी बर्दाश्त हो गई है भाई, बहुत हो गई है। और उसके बाद इन लोगों के हाथों पर हमारे लोगों का खून है। देखें, खून का इल्ज़ाम कैसे आप लगा सकते हैं और किसका खून है ये आप बताएं तो अच्छा हो जाएगा। अब जो भी ऐसा एडवेंचर करेगा, यानी अब ये जो एडवेंचरिज्म है ना, जो भी करेगा, यानी ख़तरे से खेलने की कोशिश करेगा, शहबाज गिल साहब कहते हैं कि उस पर तनकीद खुलेआम होगी। ये गुड कॉप बैड कॉप वाला ड्रामा बंद करें। यानी ये किसको कह रहे हैं? गरीदा फारूकी साहिबा के शो में शिरकत किसने की? फवाद चौधरी साहब ने की। वो फवाद चौधरी साहब को पहले तो अपने तई समझा रहे थे कि यार देखें ना, आप ये ना करें ना, आप शिरकत ना करें। और क्या शहबाज गिल साहब इन हालात में अगर पाकिस्तान होते
تو کیا وہ اینکرز کے پروگرام میں نہ جاتے، شرکت نہ کرتے؟ دیکھیں وہ ہائپوتھیٹیکل ہو جاتا ہے، لیکن میرا یہ خیال ہے کہ وہ اپنا موقف پیش کرنے کی ہر ممکن کوشش کرتے۔ دیکھیں آپ کا کوئی ناقد ہے، غریدہ فاروقی پاکستان تحریک انصاف کی بہت بڑی ناقد ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ یعنی ان کا آپ دیکھیں نا تمغہ امتیاز، اور اس کے بعد آپ دیکھیں اور اس سے پہلے آپ دیکھیں کہ مجھے شعر کی آواز بتائیں نا، میں وہاں جانا ہے، شعر کی آواز، تو شعر کی آواز پہ بھی یہ چلی جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ جو غریدہ فاروقی صاحبہ ہیں، آپ کو اندازہ ہی ہے کہ جیسے جیسے پی ٹی آئی کا جلسہ ہوتا ہے تو وہ ہر ایک چیز کی مائنیوٹ چیز کی، باریک چیز کی ویڈیوز لگانا شروع کر دیتی ہیں کہ دیکھیں یہ تو لوگ ہی نہیں ہیں، یہ تو بہت، اور میں کہتا ہوں کہ ایسا ہوتا ہے سیاسی جماعتیں، بہت سی سیاسی جماعتیں مختلف اینگل سے فوٹیجز بنا کے اپنے لوگوں کو زیادہ دکھاتی ہے، اور ایسا ہوتا ہے۔ یہ پاکستان تحریک انصاف کرتی ہے، پی ایم ایل این کرتی ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کرتی ہے، اور باقی جو سیاسی جماعتیں ہیں اگر وہ کیمرے کے فن سے واقف ہیں تو وہ بھی یہی کرتی ہیں۔ تو غریدہ فاروقی صاحبہ نے یہ تو اپنے ذمے خود لگایا یا ان کے ذمے لگا دیا گیا ہے کہ بھئی آپ نے یہ کرنا ہے، اور وہ مسلسل کیے جا رہی ہے۔ یہ پاکستان تحریک انصاف کے کیس میں ہم نے اکثر یہ دیکھا ہے غریدہ فاروقی صاحبہ سے۔ اب دیکھیں اگر شہباز گل صاحب ہوتے تو میرا تو یہ ماننا ہے کہ غریدہ فاروقی صاحبہ اگر کچھ ایسا کرتی ہیں تو ان کو ان کے شو میں جائیں، جواب دیں، تو تب آئے گا مزہ جب آپ آمنے سامنے ہوں گے ایک دوسرے کی رائے۔ اور غریدہ سے ہم نے دیکھا ہے پی ٹی آئی کے دوسرے لوگوں کو الجھتے ہوئے بات کرتے ہوئے، تو یہ بھی ہم نے باقاعدہ طور پر دیکھا ہے، ان کی لڑائیاں ہو جاتی ہیں۔ ایک مرتبہ تو ہم نے جاوید چودھری، جو کہ شاید غریدہ کے نیریٹو کے ہم خیال سمجھے بھی جاتے ہوں، لیکن انہوں نے غریدہ سے باقاعدہ یہ کہا تھا کہ بھائی دیکھیں آپ کی مرضی ہے، لیکن وہ الجھ گئے تھے۔ تو دیکھیں یہ خون سوار ہے، یا پھر ان کے ہاتھوں پر ہمارے لوگوں کا خون ہے، یہ میں اس سے اگری تب کروں گا جب اس حوالے سے کوئی دستاویزی ثبوت میرے سامنے ہو، یا پھر میں دیکھوں کہ یہ الزام براہ راست کس پر لگایا جا رہا ہے۔ ابھی تو کھل کے انہوں نے الزام بھی نہیں لگایا۔ ابصار عالم صاحب کے شو کی وہ بات کر رہے تھے، ان کے شو میں اگر مجھے یہ پتہ چلے گا کہ کون گیا ہے میں آپ کو بتا دوں گا۔ اچھا ایک اور پوسٹ کی اور شہباز گل نے بتایا ہے اس پوسٹ میں کہ زاہد حسین، محمد مالک، بے نظیر شاہ، عارفہ نور، حامد میر اور محمد حنیف کو ایسے لوگ شہباز گل نے قرار دیا ہے جو ان پر شدید تنقید کرتے ہیں لیکن وہ ان کا احترام کرتے ہیں۔ اب دیکھیں حامد میر صحافیوں کے حوالے سے پاکستان میں شاید حامد میر کے بعد یہ تمام تر لوگ آئیں گے۔ ایک نمبر 1 صحافی اگر پاکستان میں کسی کو کہا جائے تو حامد میر آپ کو اس دور کا، عصر حاضر کا جو صحافی ملے گا جو تمام تر جدید ترین تقاضوں سے لیس ہو کر اگر تنقید کرے گا تو بھی اپنا اصول نہیں چھوڑے گا، یعنی اپنا جو سخت ترین ناقد ہوگا اس کو بھی یعنی احترام کے ساتھ جواب دے گا۔ تو یہ حامد میر صاحب کا خاصہ ہے۔ اس سے پہلے پاکستان تحریک انصاف والے حامد میر پر کڑی تنقید کرتے تھے کہ بھائی اس نے یہ کر دیا، اس نے وہ کر دیا، اس نے وہ کر دیا۔ اب پی ایم ایل این والے وہ کہہ رہے ہیں، وہ پتہ نہیں کہاں جا چکے ہیں پی ایم ایل این والے ابھی۔ اور اس کے بعد اب دیکھیں ایک مرتبہ پھر غریدہ فاروقی صاحبہ کے بارے میں جو لکھا شہباز گل صاحب نے، وہ میں آپ کے سامنے اور بھی رکھ دیتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ یہ عورت صحافی نہیں ہے، اس نے صحافت نہیں کی، اس نے گندگی کا کام کیا ہے۔ دیکھیں اس نے اگر صحافت نہیں کی، اس نے جو بھی کیا ہے، تو صحافت اگر اس نے نہیں کی، ٹھیک سے نہیں کی، تو ایکسپوز کریں، نیم شیم اینڈ بلیم، ایسا نہ کریں نا کہ وہ گندگی عورت، پھر یہ والی چیز جو ہے سب لوگوں کو بری لگتی ہے، ایسا کہنا بھی نہیں چاہیے کسی بھی خاتون کے بارے میں۔ اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ یہی کام کیا عمر عادل نے، اور عمر عادل ایک مرتبہ پھر بیہائنڈ دا بارز ہے، اور ہونا بھی چاہیے ایسے انسان کو کہ جو عورتوں کے خلاف۔ اب دیکھیں غریدہ فاروقی صاحبہ کا سیاسی معاملہ ہے، اگر وہ ایسا کر رہی ہیں،
ہم کئی مرتبہ اس کی مذمت کر چکے ہیں، ہم اور کیا کر سکتے ہیں؟ ہم اپنے لفظوں کی وجہ سے، ہم اپنے بول چال کی وجہ سے یہ کر سکتے ہیں نا کہ بھائی اس کی مذمت کریں اور جو ہے بات وہ کریں، بات کریں گے تو بات بنے گی نا۔ اب شہباز گل صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے شو میں اگر کوئی جائے گا تو وہ بھی توہین ہے تحریک کی، تو میرا خیال ہے توہین نہیں ہے، لیکن غریدہ فاروقی کا اگر شو ہے تو ان کے شو میں جانا چاہیے، جا کر اپنا موقف رکھنا چاہیے۔ اگر بحث ہوتی ہے، تکرار ہوتی ہے، تو پھر اپنا موقف ٹکا کر پیش کرنا چاہیے۔ تو یہ ہوتا ہے کسی بھی بڑے حریف یا کسی بھی بڑے ناقد کے شو میں جا کر ان کو ہی بتانا کہ آپ غلط سوچ رہے ہیں، یا پھر لوگوں کو یہ بتانا کہ دیکھیں یہ دو آرا ہیں، ایک میری رائے ہے، ایک ان کی رائے ہے، آپ کس رائے سے اتفاق کرتے ہیں؟ تو پھر لوگ باقاعدہ طور پر بتاتے ہیں، لوگ آپ کا ساتھ دیتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔